नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। तो आइए नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की हेडलाइंस पर। आर्मी चीफ आसिम मुनीर की फौजी तानाशाही पर सरापा एहतजाज पूरा पाकिस्तान। क्वेटा में कैद होने से पहले डॉक्टर महारंग बलोच ने किया बलूचिस्तान की आजादी का ऐलान। और पाकिस्तानी अवाम में इमरान खान की मकबूलियत के आगे झुके तानाशाह हुक्मरान। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तान में गैर एलानिया मार्शल लॉ और जनरल आसिम मुनीर की फौजी तानाशाही को दी गई आईनी हैसियत को लेकर मचे हाहाकार की। इसकी असल वजह रही पाकिस्तान में आर्मी चीफ के ओहदे से रिटायर्ड जनरल आसिम मुनीर को पहली चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस बनाना। हालांकि अपने पाले तालिबान दहशतगर्दों के आगे लाचार और जम्मू कश्मीर के पहलगांव हमले पर भारतीय फौज के जवाबी ऑपरेशन सिंदूर में करारी शिकस्त से पाकिस्तानी फौज को दुनिया भर में शर्मसार होना पड़ा। ताहम पाकिस्तान में कठपुतली पीएम शहबाज शरीफ की हुकूमत ने 27वीं आईनी तरामीम करके जनरल आसिम मुनीर को ताहियात फील्ड मार्शल के ओहदे से नवाजकर बेशर्मी की तमाम हदें पार कर दी। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के, और लाहौर की सड़कों पर सरापा एहतजाज हैं पाकिस्तान के सीनियर कानूनदां और वकला तंजीमों के ओहदेदारान। इन एहतजाजी मुजाहिरों की असल वजह रही पाकिस्तानी इक़्तिदार पर मुसल्लत पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की जानिब से आईन और कानून की बढ़ती संगीन खिलाफ वर्जियां। इन एहतजाजी मुजाहिरों में शामिल पाकिस्तानी कानूनदां और वकला तंजीमों के ओहदेदारों ने फौजी तानाशाही को तक़वियत देने के लिए की गई 26वीं और 27वीं आईनी तरामीम के खिलाफ शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। 26 आईनवी तरमीम के खिलाफ हो रहा है, 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ हो रहा है, और इस मुल्क में जो दहशतगर्दी फैलाई गई है पुलिस की तरफ से, हमारे व्याड़ी में वकला को कत्ल किया गया है उसके खिलाफ किया गया है, और हमारे जंग में जो सबका सदर कत्ल हुआ उसके खिलाफ, इस मुल्क में जो ला कानूनियत है और आइन को पामाल किया गया उसके खिलाफ है, कानून की बालादस्ती के लिए किया गया है और अदलिया की आज़ादी के लिए किया गया है। हम चाहते हैं कि हर शख्स को अपनी डोमेन में रह के काम करना चाहिए, तमाम इदारों को आइनी तरीक़ेकार के मुताबिक काम करना चाहिए, और ख़ासतौर पर जो वकला के खिलाफ पुलिस की स्टार्ट हो चुकी है। एहतजाजी मुजाहिरों के ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के और पाकिस्तानी रियासत पर हावी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की बढ़ती तानाशाही के खिलाफ इस्लामाबाद की सड़कों पर इनकलाबी नारे बुलंद कर रहे हैं अपोजिशन पार्टी पीटीआई समेत जमहूरियत पसंद मुख्तलिफ सियासी जमातों के लीडरान। हालांकि अपोजिशन जमातों के मुश्तरका इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के बैनर तले आईन से बार बार खिलवाड़ की मुखालफत तो शुरू से ही ये लोग कर रहे थे, लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर मुसल्लत कठपुतली पीएम शहबाज शरीफ की हुकूमत ने 27 नवंबर 2025 को आर्मी चीफ के ओहदे से रिटायर्ड हो चुके जनरल आसिम मुनीर को आईनी तरमीम के तहत पहली बार चीफ ऑफ डिफेंस आर्मी के नए ओहदे से नवाज कर आईन के बुनियादी ढांचे को ही तहस नहस कर दिया। एक ऐसा ओहदा क्रिएट करना जिसकी अभी तक जो है वो किरदार के बारे में उसका रोल क्या होगा वो अभी वो वाज़ेह नहीं हो सका। अगर तो कोऑर्डिनेशन क्या मकसद इसका पॉलिटिकली मोटिवेटेड था या मेरिट पे था। अगर मेरिट की बात की जाए तो सीडीएफ जो है वो मॉडर्न कॉम्बैट में तो आना चाहिए था एयरफोर्स की तरफ से, तो क्या इस पे इसको मेरिट को मद्देनजर रख के किया गया। फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स की गई उनका अपना फेट जो है, और फिर किसी एक शख्स को इम्यूनिटी दे देना जो कि फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है,
کہ کوئی شخص جو ہے وہ ابو دا لا نہیں ہو سکتا. آل سٹیزن اکول بفور دا لا. تو کسی کو لائف ٹائم کی امیونٹی دے دینا اور ایک نیا عہدہ کریٹ کر کے فردر ایبسلوٹ پاورز کسی ایک کو حوالے کرنا، اور یہ ڈیموکریسی یہاں پہ ویسے ہی نہیں ہے، اور اس کو مزید سکریز کر دینا، اور ایک ایسا شخص جس کا ڈائریکٹ وینڈیٹا ہو یا جس کا پرسنل گراج ہو ایک عمران خان کے ساتھ، اس کو فردر اسٹرینتھن کرنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کو، یہ ساری ارینجمنٹس ہیں پولیٹیکل پارٹی کو کرش کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں. شہباز شریف کے پاس تو اتنا بھی اختیار نہیں کہ وہ کسی شخص کو عمران خان سے جیل میں ملاقات کروا سکے. جب ہمارے چیف منسٹر نے کہا، پرائم منسٹر کو کال کی کہ وہ ملنا چاہتے ہیں، تو انہوں نے کہا میں پوچھ کے بتاتا ہوں. تو یہاں پہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو بلیم کرنا یا شہباز شریف کی بات کرنا تو ارریلیونٹ ہے. یہاں پہ ڈائریکٹلی کنفلکٹ ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا اور عمران خان کا. تو جب تک ان دونوں کے درمیان میں، یعنی کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ ایک سٹیپ پیچھے نہیں ہٹتی، یا ہم یہ کہیں گے جی پولیٹیکل لیڈرشپ کا، تو جب تک، اور آج کی پریس کانفرنس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ یہ ایک ڈائریکٹ کانفلکٹ ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کا، تو میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بلیم کروں گا رادر کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو جن کے پاس اس طرح کی شام ڈیموکریسیز میں کوئی ریئل پاورز نہیں ہوتی. ایک شخص جس کے اوپر آپ نے گولیوں سے حملہ کیا ہو، جس کی جان کو پہلے ہی خطرہ ہو، پہلے ہی ایک اسیسینیشن اٹیمپٹ ہو چکی ہو، اور پاکستان جیسے ملک میں جب بھی ڈکٹیٹر، چاہے وہ ظاہری طور پہ ہو یا ڈیفیکٹو ڈکٹیٹر ہو، بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی تو ضیاء الحق کے دور میں ہوئی جسے جوڈیشل مرڈر قرار دیا جاتا ہے. پھر بے نظیر کی اسیسینیشن ہوئی تو اس وقت جو یہاں رول کر رہا تھا وہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر یہاں پہ رول کر رہا تھا، یا پریزیڈنٹ تھا اس وقت. اس ٹریک ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے، جو ڈارک ہسٹوریکل ریکارڈ ہے اس کو دیکھتے ہوئے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں، اس ڈارک ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کی سیفٹی اور سیکورٹی کے حوالے سے ہمیں سیریس کنسرن ہے. ہمیں یہ خدشہ ہے کہ انہیں فزیکلی ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، جس خدشے کا اظہار ہم بار بار کرتے آئے ہیں. گراؤنڈ ریالٹیز ہے نا کہ آپ کا ویسٹرن بارڈر انسیکیور ہو گیا. آپ نے ان کو، جن کو کل تک آپ اسلامی بھائی کہتے تھے، اپنے نیبرز کے، یور پالیسی ٹورڈز نیبرز کیا ہوتی ہے آپ کی، کہ جی آپ کا ایسٹرن بارڈر، آپ ایک وار کے دانے پہ چلے گئے، آپ نے جنگ لڑ لی، آپ کا ویسٹرن بارڈر بھی انسیکیور ہو گیا، آپ کے ایران کے ساتھ بھی اس طرح کے ریلیشنز نہیں ہیں. تو خالی آپ چائنا کو لے کے تو نہیں بیٹھ سکتے، یعنی کہ آپ تو آئسولیشن کی طرف جا رہے ہیں. یہ تو ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے کہ آپ تو افغانستان کی طرف سے اگر کل کو جو کچھ بھی، جو ٹی ٹی پی یہاں پہ کرے گی یا جو ریئیکشن آئے گا، اس سے تو ملک کے اندر بھی وہ ہوگا اور انٹرنیشنلی بھی آپ آئسولیٹ ہو رہے ہیں. تو ان پالیسیز کے حوالے سے عمران خان کی یہ جو خدشات ہیں یا جو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، یہ صرف ایک شخص کی وجہ سے ہو رہا ہے. آج اگر ایک شخص کو ریموو کر دیا جائے تو یہ سارے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اب بات پاکستان کے غیر قانونی قبضے والے بلوچستان کی، جہاں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے ریاستی ظلم و ستم کی تمام حدیں پار کر دی ہیں. لہٰذا بنگلہ دیش کی طرح پاکستان سے بلوچستان کو آزاد کرانے کے لیے انقلابی تحریک اب فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. یہی وجہ ہے کہ آزاد بلوچستان پر 77 برسوں سے جبراً قابض پاکستانی فوج اور اس کی کٹھ پتلی حکومت نے بلوچ یکجہتی کمیٹی کی آرگنائزر ڈاکٹر مہارنگ بلوچ سمیت دیگر کئی سینئر بلوچ لیڈران کو 22 مارچ 2025 سے قید کیا ہوا ہے. بلوچستان میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے بڑھتے ریاستی ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھاتی رہیں BYC کی آرگنائزر ڈاکٹر مہارنگ بلوچ سمیت دیگر خواتین کارکنان. لہٰذا بلوچستان کی آزادی کے لیے جاری انقلابی تحریک کی بوکھلاہٹ میں ڈاکٹر مہارنگ بلوچ اور BYC کے کئی سینئر لیڈران 22 مارچ 2025 سے دہشت گردی کے جھوٹے الزامات میں کوئٹہ جیل میں قید ہیں اور کوئٹہ کی ہدا جیل میں BYC کے لیڈروں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیے جانے کی خبریں آ رہی ہیں. بلوچ یکجہتی کمیٹی پر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں تو آپ خود اس وہم میں ہیں کہ
یہ تحریک تنظیموں کی محتاج نہیں ہے. یہ تحریک چلا رہے ہیں تو یہ لوگ، اور جب تک بلوچ زندہ رہے گا وہ تنظیمیں بھی بنائے گا، وہ تحریکیں بھی بنائے گا اپنی بقا کے لیے. اور یہ بھی ہماری تاریخ ہے. جتنا تم نے روکا ہے، جتنی قدغنیں لگائی ہیں، اتنا ہم ابھرے ہیں. یہ جو اجتماع بیٹھا ہے، اس سے کمبر چاکر نکلا ہے، اس سے ذاکر مجید نکلا ہے، اور اسی سے ہی آج یونیورسٹی کا وہ بچہ، وہ معصوم بچہ سہیل بلوچ، جس کو تم نے گزشتہ 4 سالوں سے اپنے زندانوں میں بند کیا ہے، وہ بھی اسی سے نکلے گا. اور ہم یقین کرتے ہیں کہ یہ اجتماع بہادروں کو پیدا کرے گا. وہ بہادر لوگ جو تمہارے زندانوں میں بھی بلوچ کے لیے نعرے لگائیں گے، وہ مائیں ایسے بچوں کو پیدا ضرور کریں گی جو اپنے زمین کا سودا نہیں لگائیں گے اور ان سوداگروں کے سامنے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے. حالانکہ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ سمیت دیگر سینئر لیڈران کی کئی مہینوں تک کوئٹہ کی نام نہاد اینٹی ٹیررزم کورٹ یعنی ATC میں پیشی کا دکھاوا کیا گیا، لیکن آخرکار ATC نے سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت بلوچستان میں حفاظتی خطرات کا بہانہ بنا کر ڈاکٹر مہرنگ بلوچ سمیت BYC کے 6 سینئر لیڈران کو غیر معینہ مدت کے لیے کوئٹہ جیل سے باہر نہ نکالنے کے احکامات دے دیے. اس موقع پر ڈاکٹر مہرنگ بلوچ جیل جانے سے پہلے BYC کے کارکنوں سمیت پوری بلوچ قوم کو بلوچستان کی آزادی کی تحریک کو مزید تیز کرنے کی ہدایت ضرور دے گئیں. ہماری تحریک جاری رہے گی. ہم پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اس ملک کو چلانے والے لوگوں کو ہوش اور عقل سے کام لینا چاہیے. ہم قانون پر بھی اب سوال اٹھائیں گے. کون سا قانون؟ وہ قانون جو رات کو کسی فوجی کرنل کے لکھنے سے بدل جاتا ہے. آپ کے آئین کی آپ بات کرتے ہیں، اس میں شگاف پڑ چکے ہیں. آپ نے اتنی مرتبہ اس کو امینڈ کیا ہوا ہے کہ وہ اب عسکری آئین زیادہ نظر آتا ہے، اس میں عوامی آئین کوئی نہیں ہے. وہ کیونکہ جو عوامی آئین کے جتنے اس میں آپ نے جتنے شکیں ڈالی ہوئی ہیں وہ تو اپلیکیبل ہے ہی نہیں. جتنی مرتبہ آپ نے آئین کو امینڈ کیا ہے صرف اور صرف اپنی عسکری قوتوں کو طاقتور بنانے کے لیے کیا ہے اور عوامی قوتیں سیاسی پارٹیوں کو کمزور بنانے کے لیے کیا ہے. اب کیا یہ کوئی قانون ہے کہ آپ نے جبری گمشدگی کو لیگلائز کرنے کے لیے یہ قانون پاس کیا کہ 90 دن تک آپ کسی کو وداؤٹ چارجز کسٹڈی میں رکھ سکتے ہیں؟ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے بلوچستان میں بے انتہا ریاستی ظلم و زیادتیوں کے باوجود لاپتہ بلوچوں کے لواحقین سمیت BYC کے کارکن آئے روز جگہ جگہ احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں اور ان احتجاجی مظاہروں میں شامل مظاہرین بلوچستان کی سڑکوں پر پاکستان سے آزادی کے نعرے بلند کر رہے ہیں. لہذا بلوچستان میں آزادی کے نعروں سے بوکھلائی پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نہ صرف نہتھے پرامن مظاہرین پر فائرنگ کر رہی ہے بلکہ بے گناہ بلوچوں کو اغوا کر کے انہیں جعلی مقابلوں میں قتل کر رہی ہے. پاکستانی فوج کے اسی ظلم و جبر کو بلوچستان میں بغاوت کی اصل وجہ بتاتی رہی ڈاکٹر مہرنگ بلوچ. آپ نے بلوچستان میں جو عام عوام ہے ان کے دلوں میں اس نفرت کو اور جگہ دیا ہے. وہ عام عوام جو آپ پر اور آپ کے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر بھروسہ کرتے تھے، کیا آپ ان کے پیاروں کو بازیاب کرائیں گے؟ آپ ان اداروں کے خلاف ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے جو غیر قانونی اور غیر انسانی عمل کر رہے ہیں. لیکن افسوس کی بات تو دیکھیں کہ انہوں نے ہمارے لیے اپنے فورسز اور نفری یہاں پہ بلائی ہے تاکہ ہم سب کو جیل کیا جائے. لیکن میں ان سب سے یہی کہتی ہوں کہ ہر وہ شخص، ہر وہ بچہ جو بلوچستان میں پیدا ہوا ہے وہ غلامی کی زندگی جی رہا ہے. بلوچستان کو آپ نے پہلے سے ہی ایک جیل میں تبدیل کر دیا ہے. تو ہمیں خوشی ہوگی کہ ہم اپنے سیاسی موقف کی وجہ سے آپ کی عدالتوں کے سامنے ان کے قانون کو بھی ایکسپوز کریں گے. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے خزدار ضلع کی زہری تحصیل سمیت پورے بلوچستان میں جاری فوجی آپریشنز کا حوالہ دیا.
और बलूचिस्तान में सन 2005 से लगातार शिद्दत इख्तियार कर रहे 5वें फौजी ऑपरेशन को रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल बताया इंसानी हुकूक की पैरोकार डॉक्टर महरंग बलोच ने। बम्बावर अटैक करते हैं, वो भी हमें पता है कि कौन है, किसने करवाया, किसने उन मासूम लोगों की जानें ली। ये हमारे शऊर पर हमला है, ये हमारे जो हमने गुज़श्ता 75 सालों से हमारी सियासी जद्दोजहद है उस पर हमला है। लेकिन हम रुकेंगे नहीं। जिस तरह एहसान की माँ अकेले क्वेटा प्रेस क्लब में बैठी रही 30 दिन तक, उस औरत को तरह तरह की धमकियां दी गई। उसके बच्चे को एक स्टेशन हाउस ऑफिसर ने जो है ना थप्पड़ मारा, उसको हरासा किया। वो स्टेशन हाउस ऑफिसर जो शायद हमारे टैक्स से उसकी पे मिल रही है। काबिले गौर बात यह है कि पाकिस्तान की पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बलूचिस्तान में ज्यों-ज्यों रियासती मजालिम बढ़ रहे हैं, त्यों-त्यों मुतासिरा बलोच खानदानों के हौसले मजीद बुलंद हो रहे हैं और वो खौफो दहशत से डरकर घरों में बैठने के बजाय अपनी जान हथेली पर रखकर सड़कों पर निकल रहे हैं। लेकिन सितम ज़रीफी ये है कि जांबाजी के दावे करने वाली पाकिस्तानी फौज एहतजाजी मुजाहिरों में शरीक मजलूम बलोच खवातीन और बच्चों तक को तशद्दुद का शिकार बना रही है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। पीटीआई की बागी तेवरों पर जेल में साबिक पीएम इमरान खान से बहन की कराई मुलाकात। लेकिन अभी वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस सेगमेंट में डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की दीगर अहम तरीन खबरों पर। बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें ग्वादर बंदरगाह और सुई गैस व सोने चांदी की कानों जैसे बेशकीमती मादनियात गुज़िश्ता 7 दहाइयों से लूट रही हैं। लेकिन बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल और मादनियात पर खुद मुख्तारी के लिए आवाज उठा रही बलोच कौम की नस्ल कुशी की जा रही है। नस्ल कुशी की इन्हीं साजिशों के तहत बलूचिस्तान के लोगों को न सिर्फ अगवा करके मां बराए अदालत कत्ल किया जा रहा है, बल्कि उन्हें रोजी रोटी के बुनियादी हक से महरूम रखकर मुआशी तौर पर भी कत्लेआम किया जा रहा है। ये सच्चाई पाकिस्तानी फौज की जानिब से ईरान और अफगानिस्तान की सरहद से सटे बलूचिस्तान के इलाकों में बलोच मजदूरों पर लगाई जा रही नई पाबंदियों से सामने आ रही है। सितम ज़रीफी ये है कि पाकिस्तानी फौज के एहलकार बलूचिस्तान के अंदर ज़ेरे तामीर चाइनीज मंसूबों तक में बलोच मजदूरों से टोकन सिस्टम के जरिए रिश्वत वसूल रहे हैं। पाकिस्तान में फ़िरक़ावाराना मुनाफरत के जुनून में अक़लियती हिंदू फ़िरक़े के खिलाफ जुल्म ज़्यादतियों का सिलसिला लगातार शिद्दत इख्तियार कर रहा है। हालांकि पाकिस्तान में अक़लियती हिंदू खानदानों की नाबालिग लड़कियों को अग़वा बराए जिनसी ज़्यादती के जरिए जबरन मुसलमान बनाए जाने के इंसानियत सोज वाक़यात तो रोज का मामूल बन चुके हैं, लेकिन अब पाकिस्तान के सरकारी स्कूलों तक में हिंदू तालिबात को तालीम की आड़ में मुसलमान बनने पर मजबूर किया जा रहा है। ये सच्चाई पाकिस्तान के सिंध सूबे के ठटा जिले के कस्बे मीरपुर साकड़ों में मंजर-ए-आम पर आई, क्योंकि मीरपुर साकड़ों में गवर्नमेंट हाई स्कूल में हिंदू तलबा को जबरन मुसलमान बनाए जाने के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। मुजाहिरों में शामिल अक़लियती फ़िरक़ों के खानदानों ही नहीं बल्कि सिविल सोसाइटी के रहनुमा और इंसानी हुकूक कारकुनों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। मुजाहिरीन ने इस घिनौने काम में मुलव्विस हाई स्कूल की प्रिंसिपल गुलनाज जोखियों को फिलफौर बरतरफ करके कानूनी कार्रवाई करने की मांग की। पाकिस्तान के सिंध सूबे के हैदराबाद जिले में 27वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के खिलाफ सिविल सोसाइटी की जानिब से शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। काबिले गौर बात ये रही कि पाकिस्तानी फौज के खिलाफ इन एहतजाजी रैलियों में खवातीन और इंसानी हुकूक कारकुनों ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया। इस रैली में हैदराबाद जिले के मुख्तलिफ कस्बे और देहातों की खवातीन ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें आइन से बार बार खिलवाड़ कर रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान के चारों सूबों की महकूम कौमें आज़ादी और अलहदगी की मांग कर रही हैं।
اس کی سب سے بڑی وجہ پاکستانی ریاست پر حاوی پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف کی کٹ پتلی حکومت کارپوریٹ فارمنگ کی آڑ میں ان کی زمینوں پر ناجائز قبضہ کر رہی ہے۔ انسانیت سوز پہلو یہ رہا کہ سندھی خواتین کی احتجاجی ریلی کو روکنے کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ اس کے علاوہ 500 سے زائد خواتین کارکنوں کے خلاف مقدمے بھی درج کر دیے گئے۔ ناظرین، آخر میں رخ کرتے ہیں پاکستانی فوج کے گڑھ راولپنڈی شہر کا اور جائزہ لیتے ہیں راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہے غیر انسانی سلوک کو لے کر گہرائے سیاسی بحران کا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی اقتدار پر مسلط پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹھ پتلی حکومتیں 2-2.5 برسوں سے اڈیالہ جیل میں قید سابق پی ایم عمران خان و ان کی اہلیہ بشرا بیوی سے اب کسی کو ملنے نہیں دے رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ اڈیالہ جیل کے باہر پی ٹی آئی سمیت اپوزیشن جماعتوں نے باغی تیور اختیار کر کے تاناشاہی حکمرانوں کے ہوش اڑا دیے۔ ریاستی ظلم و ستم جب ساری حدیں پار کر جاتا ہے تو عوامی انقلاب آتا ہے اور عوامی انقلاب کے طوفان میں بڑے بڑے تاناشاہوں کے تخت و تاج نیست و نابود ہو جاتے ہیں۔ آج کل ایسے ہی سیاسی عدم استحکام اور خانہ جنگی جیسے حالات سے دوچار ہے پاکستان۔ اس سچائی کا ثبوت ہے پاکستانی فوج کے گڑھ راولپنڈی شہر میں احتجاجی مظاہروں کے یہ مناظر، کیونکہ راولپنڈی کی سڑکوں پر امڑے عوامی سیلاب کے باغی تیوروں اور انقلابی نعروں نے پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ ہی نہیں بلکہ اس کی کٹ پتلی حکومتوں کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا۔ یہی وجہ رہی کہ حالات کی سنگینی بھانپتے ہوئے راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان سے ان کی بہن عظما خان کو ملنے کی اجازت دینی پڑی۔ خان صاحب سے میری ملاقات ہوئی تو جب میں ان کے ملی تو وہ بہت ڈسٹربڈ اور بہت غصے میں تھے۔ انہوں نے بتایا صحت کی بتا رہی ہوں کہ صحت انہیں کہ ویسے کہتے ہیں کہ اتنی مینٹل ٹارچر میں انہوں نے رکھا ہوا ہے انہیں اور بشرا بی بی کو۔ کہتے ہیں کہ چھوٹے سے کمرے میں کہتے 4 ہفتے سے کسی کو ملنے نہیں دیا۔ آئسولیشن کہتے یہ فزیکل ٹارچر سے مینٹل ٹارچر زیادہ برا ہوتا ہے۔ اور ایون آپ اگر ہیومن رائٹس کے جو آپ رولز دیکھیں نا اس میں یہ بھی ٹارچر میں ہی کنسیڈر ہوتا ہے جو آج کل کر رہے ہیں۔ یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے، کیونکہ اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی صحت و سلامتی کو لاحق خطرات کی قیاس آرائیاں تو کافی پہلے سے ہی عروج پر تھیں، لہٰذا ان خبروں کو لے کر سابق پی ایم عمران خان کی بہنیں اور ان کی اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے کارکنان اڈیالہ جیل کے سامنے دھرنا تک دیتے رہے۔ تاہم پاکستانی فوج کے زیر کنٹرول اڈیالہ جیل کی انتظامیہ عمران خان سے ان کی بہنوں ہی نہیں بلکہ خیبر پختونخوا صوبے کے نئے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی تک کو ملنے نہیں دے رہی تھی۔ یہی وجہ رہی کہ خیبر پختونخوا صوبے کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوبارہ آئینی درخواست جمع کروائی اور پاکستانی عوام کے مقبول سیاسی رہنما عمران خان سے ملاقات کے لیے فی الفور احکامات صادر کرنے کی اپیل کی۔ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ نہیں کریں گے وہ نہیں کریں گے۔ خان صاحب جب کال دیتے ہیں تو یہ سارا پاکستان خود بند کر دیتے ہیں۔ آج تو خان صاحب نے کال ہی نہیں دی، آج تو سہیل آفریدی کی کال ہے۔ سہیل آفریدی کا اتنا خوف ہے کہ اڈیالہ کے ارد گرد ساری چیزیں بند ہیں، اسلام آباد کو کارڈن آف کر دیا گیا ہے۔ جب خان صاحب کال دیں گے تو یہ پورا پاکستان بند کریں گے۔ آخرکار پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں کی جانب سے راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں 3 دسمبر کو سابق وزیر اعظم عمران خان سے ان کی بہن عظما خان کی ملاقات کی خبریں میڈیا پر نشر کروائی گئیں۔ ان خبروں سے حوصلہ افزا ہو کر خیبر پختونخوا صوبے کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی بھی دوسرے روز 4 دسمبر کو اسلام آباد سے راولپنڈی پہنچ گئے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود
खैबर पख्तूनख्वा सूबे के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को इस बार भी अपनी पार्टी पीटीआई के फाउंडर और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मिलने की इजाजत नहीं दी गई। मीडिया पर चल रहा था कि हमारे लीडर हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब की तबीयत खराब है या जो है जो अफवाहें चल रही थी, तो आज नेशनल मीडिया के साथ साथ जो है वो इंटरनेशनल मीडिया पर भी चल रहा है। तो हमारी तशवीश बढ़ गई है। पूरी पाकिस्तानी कौम इमरान खान साहब के हवाले से तशवीश में मुब्तला है। आज हम चाह रहे हैं कि हमारी मुलाकात हो, क्योंकि ये तशवीश मजीद बढ़ रही है और ये पूरे पाकिस्तान में जो है वो तमाम पाकिस्तानियों की टेंशन बढ़ा रही है, और जब टेंशन बढ़ती है तो फिर जो है वो पूरी कौम सड़कों पर आएगी। तो हम चाह रहे हैं कि आज हमारी मुलाकात हो जाए ताकि हम जो है अपने लीडर अपने कायद इमरान खान साहब से मिलें, उसकी सेहत दरियाफ्त करें, उससे बातें करें, तो हम कौम को भी फिर बताएं कि इमरान खान साहब अंदर किस हालत में हैं। दरअसल मौजूदा दौर में पाकिस्तानी फौज के सबसे बड़े दुश्मन साबिक वजीर आजम इमरान खान की जमात पीटीआई ऑपोजिशन पार्टी है, और पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत दीगर ऑपोजिशन जमातें आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ती मुदाखलत के खात्मे के लिए जमहूरी तरीके से आवाज उठा रही हैं। लिहाजा पाकिस्तान में जमहूरी निजाम की बहाली और फौजी तानाशाही से हकीकी आजादी के पीटीआई समेत इत्तिहादी सियासी जमातें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के मुश्तरका बैनर तले पुरअमन तहरीक चला रही हैं। लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उनके कठपुतली पीएम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत फौजी तानाशाही को तक़वियत देने के लिए बार बार तरमीमी बिल के जरिए आइन के बुनियादी ढांचे को तहस नहस कर रही हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का ये एपिसोड अब यहीं इख्तिताम पसीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज और इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।